أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. جاتا ہوں تو صرف اور صرف اللہ کے لیے ہی اس چیز سے بچوں، مرد ہو یا عورت ہو. اگر ہم مسلمان ہیں تو ہر کام میرا اور آپ کا اللہ کے لیے ہم کریں گے، اور اللہ کے لیے ہی کسی کام سے اپنے آپ کو میں اور آپ جو ہے روکنے کی کوشش کریں گے. اس بات کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں یوں فرماتے ہیں، اور یہ ابو داؤد کی روایت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہا اور فرمایا، من احب اللہ و ابغض اللہ و اعطى اللہ و منع اللہ فقد استکمل الایمان. اب دیکھیے کیسی زبردست بات کہی آپ نے، اور اس کو ایمان کا مکمل ہونے سے تعبیر کیا آپ نے. دیکھیے آپ فرماتے ہیں، من احب اللہ، جو اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرے. پھر فرمایا وہ ابغض اللہ، اور نفرت بھی اللہ کے لیے ایک دوسرے سے کرتے ہیں. جو لوگ اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، اور جو لوگ اللہ کے لیے ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں، مطلب کچھ ناپسند اگر مجھے ہے کسی میں تو اس لیے کہ اللہ کے لیے، کیوں تو وہ اپنے رب کو ناراض کرنے والا عمل کر رہا ہے، اور اگر اچھا لگتا بھی ہے کوئی اس میں تو وہ اس لیے کہ اللہ کے لیے. تو فرمایا من احب اللہ، جو اللہ کے لیے کسی سے محبت کرے. پھر فرمایا وہ ابغض اللہ، اور جو اللہ کے لیے کسی سے نفرت کرے، بغض رکھے. پھر فرمایا آگے وہ آت اللہ، اور اگر کسی کو عطا کرے کچھ دے تو بھی اللہ کے لیے کرے. وہ منع اللہ، اور کسی سے کوئی چیز روک لے تو وہ بھی اللہ کے لیے روکے، اپنی ذات کے لیے نہیں، اللہ کے لیے روکے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں فقد استکمل الایمان، تو اس شخص نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا، اس شخص نے اپنے ایمان کو مکمل کر لیا. اور اس کی ایک زبردست مثال ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے، کہ جب آپ کی بیٹی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ بیوی جو ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پر الزام لگا، کہ آپ پر ایک بہتانے کے الزام لگا، تفصیلات آپ سورہ نور میں پڑھ سکتے ہیں، تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جو ہے اپنے ایک ان کے پاس ایک غلام تھے، غریب صحابہ تھے. اس صحابی کو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کچھ مال دیا کرتے تھے، اللہ کے لیے دیتے تھے، ظاہر سی بات. ہوا یوں کہ جب وہ اللہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بیٹی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی پہ جب الزام لگا، تو اتفاق سے وہ صحابی بھی وہ منافقین کی اس شور غل میں آ گئے، اور انہوں نے بھی یہ بات اپنے زبان سے کہہ دی. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو جب یہ بات پتہ چلی کہ فلاں شخص جس کو میں پیسہ دیتا ہوں، میرا پیسہ لینے کے بعد اس نے میری بیٹی پر الزام لگایا، تو آپ نے یہ طے کیا کہ اس کو اب پیسہ نہیں دوں گا، اس کو پیسہ نہیں دوں گا. لیکن اللہ رب العزت نے بہرحال اس کی عائشہ رضی اللہ عنہ کی برات نازل کی، مطلب آپ کا جو الزام کو دور کیا، اور اس کے بعد کہا کہ جو لوگ اللہ کے لیے کچھ دوسروں کو دیتے تھے وہ اپنا ہاتھ نہ روکے اس معاملے کی وجہ سے. ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اگر اپنا ہاتھ روک لیتے تو یہ اللہ کے لیے کہاں دے رہے تھے؟ وہ اس لیے دے رہے تھے کہ وہ آپ کے ساتھ خیر تھا، اچھائی کا معاملہ کر رہا تھا، آپ پر الزام نہیں ڈال رہا تھا، اور آپ نے اس لیے روک لیا کہ اس نے میری بیٹی پر الزام لگایا، روک لیا تھا. تو کہا جو لوگ اللہ کے لیے عطا کرتے تھے انہیں چاہیے کہ اپنا ہاتھ نہ روکیں. آپ نے فوراً اس کے بعد دینا شروع کر دیا. تو یہ تھا اللہ کے لیے دینا اور اللہ کے لیے روکنا، کہ آپ نے تھوڑی دیر کے لیے نفس آ گئی تھی کہ میں میری بیٹی پہ اس نے الزام ڈالا، میں کیسے اس کو پیسہ دوں گا، لیکن اس کے بعد اللہ رب العزت چونکہ وہ اللہ کے لیے کرتے تھے تو ظاہر سی بات اللہ کے لیے جب آپ کسی کو دے رہے ہیں تو روکنا بھی اللہ کے لیے چاہیے، نہ کہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے کہ میری بیٹی پہ چونکہ الزام لگایا تو میں پیسہ روک دوں گا. آپ نے فوراً دینا شروع کر دیا. تو یہ ہے اللہ کے لیے دینا اور اللہ کے لیے روکنا، اللہ کے لیے محبت اور اللہ کے لیے کسی سے نفرت. تو یہ بات بڑی اہم ہے یاد رکھی. تو یہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایمان کا تکمیل ہونا بنا بتایا. کیا فرمایا آپ نے؟ من احب اللہ، جو اللہ کے لیے محبت کرے، وابغض اللہ، اور اللہ کے لیے نفرت کرے، ایک دوسرے سے جو ہے غضب رکھے، ایک دوسرے پہ غضب کرے یا بغض رکھے، اسے نفرت کرے.
وات اللہ اور عطا بھی کرے, مال دے بھی تو اللہ کے لیے دے. پھر فرمایا وہ منع اللہ, اور اگر روک بھی دے کچھ دینا جو دے رہا تھا روک دے تو وہ بھی اللہ کے لیے روکے, اس لیے کہ میں اسے کچھ دے رہا ہوں یہ غلط راستے میں لگا رہا ہے, تو دے رہا تھا اللہ کے لیے روکا بھی اللہ کے لیے, یہ حرام کاری میں لگاتا ہے غلط جگہ روک دیا میں نے. تو یہ اگر جو بھی انسان یہ کام کر لے, چار کام آپ نے فرمایا منع اللہ فقد استکمل الایمان, اس نے اپنے ایمان کو تکمیل میں پہنچا دیا, اپنا ایمان کمپلیٹ کر لیا اس نے. اور ایسی باتیں بہت کم صفات کے لیے قرآن میں اور حدیث میں ادا کی گئی کہ جس کو ایمان کی تکمیل بتایا گیا ہے, تو کہا اس شخص نے ایمان کو تکمیل تک پہنچا دیا جس شخص نے یہ چار صفتیں ہو گئیں, محبت اللہ کے لیے, نفرت اللہ کے لیے, عطا کرتا ہے دیتا ہے تو اللہ کے لیے, روک لیتا ہے تو اللہ کے لیے. تو ہم کوشش کریں کہ ہم بھی اگر کامل اکمل مکمل مومن اور ایک مسلمان بننا چاہتے ہیں تو ہم بھی اللہ کے لیے عطا کریں اور اللہ کے لیے روکیں, اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کریں اور اللہ کے لیے ایک دوسرے سے نفرت کریں. لیکن آج کے اس سماج